अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोए फिक्र। आज पाकिस्तान की सियासी ज़िंदगी में ऐसा दिन है जिसे यौम स्याह के तौर पे मनाया जाना चाहिए, और मेरा ख्याल है कि शायद अगर मातम के जुलूस भी बाकायदा निकलें तो उसमें कोई मज़ायका नहीं। आज एक नई इस्तिलाह पाकिस्तान में वायरल होने जा रही है और वो है समवन टोल्ड मी। कल इमरान खान साहब एक JIT के सामने अपीयर हुए जो कि DIG इस्लामाबाद के ऑफिस में हुई। वहाँ उनको कुछ वीडियो और ऑडियो एविडेंस दिखाया गया जो उनकी तकारीर और उनके इंटरव्यूज़ पर मुश्तमिल था, जिसमें वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ DG ISI और DGC के ख़िलाफ़ एक बयानिया चला रहे हैं, नफ़रत अंगेज़, जहरीला, और उसमें मुख्तलिफ़ इल्ज़ामात लगा रहे हैं। उन्होंने तमाम एविडेंस को एक्सेप्ट किया और कहा जी हाँ, ये मेरी ही तकारीर हैं और ये मेरे ही इंटरव्यूज़ हैं और इसका कोई फॉरेंसिक वगैरह कराने की ज़रूरत नहीं है, मैं इसको एक्सेप्ट करता हूँ। तो फिर उनसे पूछा गया कि खान साहब, ये जो आप इल्ज़ामात लगा रहे हैं, जो नफ़रत आप अवाम के दिलों में फैला रहे हैं क्योंकि लोग आपकी बात को सुनते हैं और आपकी बात मानते हैं, तो इन सब बातों का कोई सबूत है आपके पास? तो जवाब नफ़ी में मिला। फिर पूछा गया कि जनाब जनरल फैसल नसीर साहब ने आपको कोई डायरेक्ट धमकी दी, आपकी उनकी कोई बिल मुशाफा मुलाकात हुई? तो जवाब खान साहब का फिर नफ़ी में ही था। फिर जनाब खान साहब से पूछा गया कि जनाब आप अपनी तकारीर में बार बार फरमा रहे हैं कि हमारे पास तमाम एविडेंस मौजूद है, जबकि अब आप कह रहे हैं कि एविडेंस नहीं है, तो आप ये सब इल्ज़ामात और नफ़रत किस बुनियाद पर कर रहे हैं? तो जवाब आया कि समवन टोल्ड मी। एक ऐसा शख्स जो HSN कॉलेज का पढ़ा हुआ, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का ग्रेजुएट, जो ये क्लेम करता है कि मुझे तो सब मालूम है, मैं सब जानता हूँ, बाहर की दुनिया में रहा हूँ और बाहर की दुनिया को जानता हूँ। DG ISPR साहब, जब आप पैदा नहीं हुए थे तो मैं पाकिस्तान को दुनिया में रिप्रेजेंट कर रहा था। वन टाइम प्राइम मिनिस्टर, 27 years ऑफ पॉलिटिकल स्ट्रगल, और वो 1.5 साल नफ़रत का बयानिया चलाता रहा। किस बुनियाद पर? समवन टोल्ड मी। जब पूछा गया कि वो समवन कौन है, तो आप सब गैस करें कि क्या जवाब आया होगा। ख़ास तौर पे PTI के पैरोकार ज़रूर गैस करें कि क्या जवाब आया होगा। मुझे याद नहीं है। खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि कहो कि मैं लास्ट बॉल तक खेलूँगा। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि साइफ़र को हवा में लहराओ। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि वो अमेरिका उनके ख़िलाफ़ साजिश और मुदाखलत कर रहा है। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि इस साजिश में जनरल बाजवा साहब शरीक हैं, शामिल हैं। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि साजिश में मोहसिन नकवी साहब शामिल हैं। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने कहा कि जनरल बाजवा गद्दार हैं। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि जनरल बाजवा मीर जाफर हैं। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जो उनको ये कह रहा है कि मौजूदा हुकूमत के कोई हैंडलर्स भी हैं। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि कौमी असम्बली से इस्तीफ़े दे दो और एक सियासी स्ट्रगल को छोड़कर सड़कों की एजिटेशन की, तोड़ फोड़ की सियासत करो।
इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि पंजाब और केपीके की भी हुकूमतें तोड़ दो और तुम्हें हर हाल में बाय हुक और बाय क्रुक इस मुल्क का वजीर आज़म बनना है। जब ये ना हो सका तो इमरान खान साहब को नहीं पता चला कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि अवाम को फौज के खिलाफ कर दो, उनके दिलों में नफरत का बीज बो, झूठ बोलकर और झूठ बोल कर। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने कहा कि अवाम को बताओ कि तुम उनकी रेड लाइन हो। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि गिरफ्तार होने से पहले कहो, एक बयान दो, वीडियो बयान दो कि मैं तो तैयार हूं, क्या आप तैयार हैं? जब अवाम फट पड़ी तो पाकिस्तान को हम श्रीलंका बना देंगे। इमरान खान साहब को नहीं पता कि वो समवन कौन है जिसने उनसे कहा कि आपको कत्ल करने की साजिश डर्टी हैरी ने की। इमरान खान साहब को नहीं पता कि समवन कौन है जिसने उनको कहा कि खान साहब आपके पास सारे सबूत मौजूद हैं। 1.5 साल से उन्होंने अपने फॉलोअर्स को जिस बयानिए पर लगाया, बहकाया और बेवकूफ बनाया, अंधी तकलीद वाले गधों को मजीद गधा बनाया और उस गधा बनाने वाले के पीछे एक समवन है जिसको वो गधा खुद भी नहीं जानता। बहरहाल आज रज़ा रब्बानी साहब ने सेनेट में 9 मई के केसेस को लेकर कुछ बातचीत की। चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि वो क्या बातचीत थी और पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है ये जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं इनको लेकर। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। राना साहब, मुल्क में ज़रा सियासी तूफ़ान थमा है। 9 मई को तकरीबन 1 महीने से ज़ायद हो गया है। तो दूसरी तरफ जो कह लें कि असल तूफ़ान है बारिश वाला, वो पाकिस्तान में पहुंच गया है। कराची के इलाके में कराची ठट्ठा बदीन वाली पट्टी जो है वो उससे इम्पैक्ट हो रही है। इंडिया वाली साइड पे ज़्यादा उसका असर है। वहाँ पे तो 15-15, 20-20 फुट ऊंची लहरें जो है वो साहिल से टकरा रही हैं और साथ साथ ये भी हो रहा है कि जो हवा चल रही है वो भी बड़ी तेज़ है, बहुत सारी चीज़ों को उड़ा के ले जा सकती है। इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान हो सकता है। तकरीबन 1 लाख लोगों को पाक फौज की मदद से कराची और ऐसे इलाकों से, साहिली इलाकों से जो इस कह लें समुद्री तूफान के ज़रिए असर आ सकता है इलाका, वहाँ से निकाला जा रहा है। और जो किश्तियाँ हैं उनको भी साहिल समुद्र पे लगा दिया गया है। देखें कितना नुकसान होता है इस तूफ़ान से। अमेरिका में तो ऐसे बड़े बड़े तूफ़ान आते रहते हैं, पाकिस्तान में ये नई सिचुएशन है। अल्लाह रहम करे। बहरहाल पाकिस्तान पे इसका इम्पैक्ट कम है, इंडिया में ज़्यादा है। अब देखते हैं कि क्या सिचुएशन बनती है। लेकिन दूसरी साइड पे सियासी तूफ़ान जो है वो बड़ी खामोशी से बन रहा है, बहुत आहिस्ता आहिस्ता धीमे धीमे बन रहा है। सेनेट में आज जब बहस हुई कल के हवाले से, कल भी इस पे बात हुई थी कि कौमी असम्बली ने करारदाद पेश की थी। तो रज़ा रब्बानी जो है पार्टी का जो एक शुरू से स्टांस रहा है कि मिलिट्री कोर्ट्स में जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, पॉलिटिकल वर्कर से मुराद 9 मई वाले रिसेंट वर्कर्स जो हैं उनका ट्रायल ना किया जाए। तो रज़ा रब्बानी साहब ने इसी बात को दोबारा दोहराया कि 9 मई के जितने भी मुलजमान हैं उनको आर्मी कोर्ट्स में उनका ट्रायल ना किया जाए। बहरहाल ये पार्टी का पहले दिन से मौक़िफ़ है। बाकी पार्टियां ऐसे एग्री नहीं करती। नून लीग का ख्याल है कि सख्त से सख्त जो है सजा देनी चाहिए। खान साहब भी एक हद तक ताल्लुकी का ऐलान कर चुके हैं उन वर्कर्स के साथ। बाकी पार्टियां भी, फजलुर रहमान साहब भी सख्त स्टांस रखते हैं। कुछ 1-2 और पार्टी भी हैं जो इस पे नरम रवैया रखती हैं। देखते हैं कि कैसे इसको डील किया जाता है। बहरहाल हज पे जा रही थी एक पुरानी MNA PTI की, उनको रोक लिया गया क्योंकि उनका नाम था लिस्ट में। तो ऐसे कुछ थोड़े बहुत वाक़यात जो हैं इस हवाले से हो रहे हैं। जी राम साहब।
احمد، رانا ثناءاللہ نے ایک اور سٹیٹمنٹ بھی دی الیکشن کے الائنس کو لے کر کہ جناب وہ کسی الائنس میں انٹرسٹڈ نہیں، جبکہ ترین صاحب برطانیہ پہنچے ہوئے ہیں اور باقی پارٹیاں بڑی تیزی سے سرگرم ہیں، لوگوں سے بات چیت کر رہی ہیں. آپ کے پاس کیا ڈیٹیلز ہیں، آپ کا کیا انالیسز ہے؟ جی احمد. جی، رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا ہے کہ نون لیگ کو کسی پارٹی کے ساتھ پولیٹیکل الائنس بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور لیکن تاہم سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی ہے اگلے الیکشن کے لیے. رانا صاحب، یہ جو آپ نے ابھی الائنس بنایا ہوا یہ پولیٹیکل الائنس ہی ہے، یہ کوئی تعلیمی الائنس تو نہیں ہے یا کوئی سپورٹس کا الائنس تو نہیں ہے. اور الائنس کیا ہوتا ہے؟ الائنس تو بنا ہوا ہے پولیٹیکل الائنس. آپ پولیٹیکل دوسری پارٹیوں کے ساتھ مل کے ہی حکومت کر رہے ہیں یا بغیر اس کے کر رہے ہیں؟ آپ کے پاس اگر خود اپنا اتنا مینڈیٹ ہوتا کہ آپ وزیر اعظم منتخب کروا دیتے تو دوسری پارٹیوں کے ساتھ تو نہ الائنس بناتے. تو بہرحال رانا صاحب کا اشارہ اگلے الیکشن کی طرف تھا، تو اس میں وہ کہا جاتا ہے نا کہ ہم ایسے لوگ ہیں کہ کوئی ہم سے ملنا نہیں چاہتا اور ہم کسی سے ملنے کو تیار نہیں ہیں. تو نون لیگ کا اس وقت یہ سٹانس ہے کہ کوئی بھی پارٹی جو ہے، کوئی بھی ورکر جس نے کوئی بھی پارٹی پچھلے دنوں میں چھوڑی ہے، خاص طور پی ٹی آئی والے، ان میں سے کوئی نون لیگ کی طرف جا ہی نہیں رہا. اور نون لیگ بار بار کہہ رہی ہے ہم تو کسی کو لینے کو تیار نہیں. اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن میں کس حد تک اس چیز پہ امپیکٹ آتا ہے. بہت سارے لوگ پی ٹی آئی کے 9 مئی کے واقعہ سے ڈرے بھی ہوئے ہیں. نون لیگ کا ورکر جو ہے ان کا ووٹ بینک نون لیگ کا خیال ہے کہ کم نہیں ہوا، باقی لوگوں کا خیال ہے کہ کم ہوا ہے، اور مہنگائی نے کافی اس کی کمر توڑی. تو کتنی کمر توڑی ہے یہ تو الیکشن ہی بتائے گا. اس سے پہلے تو کیا سرائیاں ہی ہو سکتی ہیں، زیادہ کیا سرائیاں کریں پی ٹی آئی کے حق میں تو لوگ پھر ہمیں یوتھیا کرنا شروع کر دیتے ہیں. جبکہ ہم کوشش کرتے رہنا سب کوئی ایسی بات نہ کرے کہ کسی پارٹی کی طرف ہمارا جھکاؤ ہونا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ جب تجزیہ کیا جاتا ہے تو اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ ہر ایک سے اپنا جذباتی تعلق جو ہے وہ سائڈ پہ رکھ کے تجزیہ کریں، اسی سے بہتر تجزیہ ہو سکتا ہے. عرض یہ ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ اچھا پرفارم کر سکتی ہے، اس میں کوئی وہ نہیں ہے. اس وقت حکومت ان کے پاس اقتصادی طور پہ بڑے فیصلے لے لیں تو کافی جو ہے ان کی حمایت ہو سکتی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کیسے الیکشن پہ اس کا اثر آتا ہے. تحریک جہانگیر ترین صاحب والی پارٹی جو ہے تحریک استحکام پارٹی، وہ بھی بڑی اس وقت سرگرم ہے. پی ٹی آئی اس وقت کافی دبی ہوئی ہے. تو اب دیکھتے ہیں فیوچر کیا گل کھلاتا ہے. جی رام صاحب. احمد، آج سپریم کورٹ میں ایک ہیئرنگ تھی، وہ جو 2 کیس کٹھے کیے ہوئے ہیں انہوں نے، ایک تو وہ پنجاب کے الیکشن والا اور دوسرا وہ جو آئینی ترمیم جو سپریم کورٹ کو لے کر تھی، اس پر بھی جج صاحب نے کچھ بات چیت کی. پلس یہ جو آئل ٹینکر آیا ہے رشیا سے، اس میں سنا ہے کروڈ آئل زیادہ ہے کہ فرنس آئل زیادہ ہے. آئی ڈونٹ نو، آپ کچھ ذرا ہمیں تھوڑا سا اس کے بارے میں سمجھائیے گا کہ یہ کیا اصل بات کیا ہے. اور سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ پرائم منسٹر صاحب اگلے 1-2 دنوں میں آذربائیجان جا رہے ہیں، اور جہاں جا کر وہ مزید کوئی فیول کے لیے کوئی کانٹریکٹ کریں گے، کوئی بات چیت کریں گے، جس سے آنے والے دنوں میں پاکستان کو اور پاکستان کی عوام کو کچھ فائدہ ہوگا. جی احمد. رانا صاحب، آج ہیئرنگ تھی سپریم کورٹ میں، جو 2 پٹیشنز ضم کی گئی تھیں. ریویو کی پٹیشن تھی، جو قانون بنایا گیا تھا سپریم کورٹ کے حوالے سے، دوسرا قانون، پہلے والے نہیں تھے، 2 بن گئے تھے، جلدی میں 2 بنا دیے گئے تھے. تو دوسرا قانون، ایک تو اس کی اور دوسری جو پنجاب الیکشن والا معاملہ تھا، دونوں کو کلب کر کے جسٹس منیب اختر نے اس میں لیڈ لیتے ہوئے کہا کہ یہ جو 4-3 والی بات کہاں سے آ گئی. 4-3 کے تو بات ہی کوئی نہیں ہے. اصل تو 9 رکنی پہلے بینچ بنا تھا، جس میں سے 4 ججز پہلے چلے گئے تھے، اس کے بعد 7 رکنی بننا تھا، وہ بنے ہی نہیں. تو بس 4-3 والی کون سی بات ہے. تو انہوں نے کہا کہ فیصلہ اکثریتی ہی تھا، اور انہی ججز نے جو پہلے گئے تھے انہوں نے ریکویسٹ کی تھا کہ بینچ کو ریکانسٹیٹیوٹ کیا جائے، وہ اس فیصلے میں شامل نہیں. تو حکومت نے اپنی طرف سے یہ کیا کہ چونکہ وہ بینچ میں شامل نہیں ہونا چاہتے تو اس لیے وہ فیصلے کو ڈینائی کر رہے ہیں. تو بہرحال جسٹس منیب اختر نے اس کو سختی سے آج رد کیا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو لیکن یہ ہے کہ چونکہ اب کوئی
ایسا فیصلہ آنا تو رہ تو گیا نہیں، تو اس لیے پٹیشنیں ہی چل رہی ہیں اور بحث ہی ہو رہی ہے. کوئی سخت فیصلہ یا قانون کی زیادہ وضاحت ہو جائے گی، اچھی بات ہے، سپریم کورٹ کر دے، اس میں کوئی وہ نہیں ہونی چاہیے، کہہ لیں کہ ابہام نہیں رہ جانا چاہیے مستقبل میں. آخری بجٹ کے حوالے سے رانا صاحب سچویشن یہ ہے کہ آذربائیجان سے پاکستان گیس خریدتا ہے. روس کی جتنی ریاستیں آزاد ہوئی تھیں ان میں اس وقت سب سے زیادہ تیل اور گیس کے ذخائر آذربائیجان کے پاس تھے، اس کے بعد رشیا، اور پھر جو ہماری دوسری ریاستیں ہیں تاجکستان، ازبکستان وغیرہ، یہ اس وقت غریب تھی. اب ان کے پاس بھی گیس نکل آئی، اب ان کے پاس بھی اچھے خاصے ذرائع ہیں، لیکن آذربائیجان سب سے رچ تھا اور آرمینیا سے مار کھاتا تھا، پاکستان نے اس کی مدد بھی کی. اب جو ہمیں جو ہے وہ آذربائیجان سے گیس مل رہی ہے. مصدق ملک ہمارے پیٹرولیم منسٹر رشیا سے تیل لے آئے ہیں، آذربائیجان سے اب گیس بھی لے آئیں گے، تو وہ کہہ رہے ہیں سستی ہوگی. لیکن دوسری ساتھ یہ خبر آئی کہ جو پیٹرول رشیا سے آیا ہے اس میں فرنس آئل زیادہ ہے، را جو کہہ لیں کہ تیل منگوایا گیا ہے، فرنس آئل زیادہ ہے، اس کے بعد ڈیزل ہے، پیٹرول کم ہے، تو اس لیے پیٹرولیم کی پرائسز پہ کوئی زیادہ فرق پڑنے والا نہیں نظر آ رہا رشیا کے تیل آنے سے. تو اگر حکومت اپنے طور پہ کم کر دے تو کرتے، تو ویسے تو فرق نہیں پڑتا. تو یہ صورتحال ہے. تو پیٹرول پہ پیٹرول کم ہوگا، رن صاحب، ڈالر کی پرائس کم ہوگی تو پھر کچھ فائدہ حکومت دے سکتی ہے عوام کو. باقی مشکل ہی دیکھتے ہیں IMF کیا کھیل کھیلتا ہے ہمارے ساتھ. جی رانا صاحب. خواتین و حضرات، عمران خان صاحب کو شاید یہ بھی یاد نہیں ہوگا کہ ان کو کس نے کہا تھا کہ وہ اپنی تقاریر کے سٹارٹ میں اسلامک ٹچ دیں اور پھر وہ کہیں کہ ایاک نعبدو و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے ہم مدد مانگتے ہیں. لیکن میں اگلی بات بتاؤں گا خان صاحب کو، آپ سب گواہ رہیے گا. رانا عدنان شبیر خان عمران خان صاحب کو بتا رہا ہے کہ خان صاحب ایاک نعبدو و ایاک نستعین سے آگے بھی کچھ ہے، اور وہ ہے اہدنا الصراط المستقیم، ہدایت دے ہمیں صراط مستقیم پر، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا. آئیے ہم سب مل کر دعا مانگیں کہ اللہ عمران خان صاحب کو اس راستے پر چلا جو پاکستان کی پراسپیرٹی کی طرف جاتا ہو، نہ کہ خان صاحب کی وزارت عظمیٰ کی طرف جاتا ہو. اے اللہ ان کو اس راستے پر چلا جو سچ کا راستہ ہو، اے اللہ ان کو اس راستے پر چلا جو حق کا راستہ ہو. آمین. خواتین و حضرات، 9 مئی کو لے کر پاکستان کو ایک نیشنل ایکشن پلان بنانے کی ضرورت ہے، جس میں یہ جھوٹا بیانیہ بنانے والے لوگوں کو آہنی ہاتھ سے ڈیل کیا جائے. یہ 5th جنریشن وارفیئر یا ہائیبرڈ وارفیئر کو ملک اور قوم کو مل کر ڈیل کرنا چاہیے. لوگوں میں اویئرنیس پیدا کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم سے جو لوگ فیک نیوز چلاتے ہیں اور ملک میں بے چینی کی فضا اور بے یقینی کی فضا پھیلاتے ہیں، ایک ایسا فوگ کریٹ کرتے ہیں کہ لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ سچ اور جھوٹ میں فرق کو جان سکیں. اس کے لیے حکومت پاکستان کو اور میرا خیال پاکستان آرمی کو بھی اس پر اویئرنیس کے پروگرام چلانے چاہیے، ورکشاپس کرنی چاہیے، اور ٹی وی پر بیٹھ کر لوگ آ کر لوگوں کو بتائیں. سیاسی جماعتوں کے جو میڈیا گروپس اس وقت باہر کے ملکوں میں بیٹھے ہیں وہ انتہائی زہریلا بیانیہ چلا رہے ہیں، جس سے دشمن ملک اور وہ ممالک جو کہ ہم سے دشمنی رکھتے ہیں، ہم سے نفرت رکھتے ہیں، وہ ہماری ترقی سے خائف ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ پاکستان میں سیاسی ہم آہنگی ہو، سیاسی سٹیبلٹی ہو، اکنامک سٹیبلٹی ہو، وہ پھر ایسے لوگوں سے بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں. میں اجازت لوں گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.